الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن بك ونتوكل عليه ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك وإياك نعبد ولك نصلي اللهم احفظنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فمن يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. پچھلے درس میں ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ مسلمانان مدینہ نے اپنا رخ بدلا قافلے کی طرف سے لشکر کی طرف اور چلتے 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 بدر کے مقام پر آئے اور عدوۃ الدنیا کی طرف ٹھہرے جبکہ کفار عدوۃ القصوی میں ٹھہرے اور پھر مسلمانوں نے یہاں پہ جنگی حکمت عملی کی, پانی کے سورسز کے اوپر قابض ہوئے اور اللہ نے بھی مسلمانوں کی مدد فرمائی کہ زمین کو مسلمانوں کی طرف تو پختہ کر دیا اور کافروں کی طرف کیچڑ کر دیا. ادھر کافر اپنے کیمپوں میں محصور ہو گئے اور مسلمانوں نے اس وقت کا فائدہ اٹھا کر اپنی جنگ حکمت عملی فرمائی. پھر اللہ کے رسول کے لیے چھپر بھی بنایا گیا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹھہرے. تو یہ تمام باتیں تھیں جو ہم نے ذکر کی. اب انشاءاللہ ہم بدر کی جنگ کی طرف آئیں گے کہ میدان بدر میں کیا واقعات ہوئے, کہ جب وہ صبح ہوئی جس صبح حق و باطل کے درمیان اللہ سبحانہ وتعالی نے فیصلہ فرمانا تھا, اور جنگ سے قبل جو اللہ کی مسلمانوں پہ بلیسنگ تھی, جیسا کہ میں نے پچھلے درس میں بھی عرض کیا اور ابھی بھی ہم نے ریویو میں تھوڑا سا عرض کیا کہ جو مسلمانوں کو اللہ نے ایک میٹھی سی نیند دی کہ اس کے بعد وہ تر و تازہ ہو گئے اور بارش برسائی کہ وہ تر و تازہ ہو گئے اور ان کے مقام جو تھے وہاں پہ قدم جمانے والی زمین ہو گئی, تو اللہ اس کو بھی قرآن میں بیان فرماتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالی سورہ انفال کی آیت نمبر 11 میں فرماتے ہیں کہ اِذْ يُغَشِيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِّرَكُم بِهِ وَيُذْهِبَ عَنكُمُ الرِّجْسَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ. کہ ہم نے بھئی تم پر ایک نیند سی تاری کر دی تاکہ تم جو ہے وہ صبح جب اٹھو تو اس کے بعد ایک فریشنس محسوس کرو. وہ ایک خاص اونگ تھی اللہ کی طرف سے. وَيُنَزِّلَ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً, اور پھر آسمان سے تم پر پانی بھی ہم برساتے رہے, لِيُطَهِّرَكُم بِهِ, تاکہ اس پانی کے ذریعے سے تم کو پاک کر دے, چاہے حدث اصغر ہو کہ حدث اکبر ہو, اتنا پانی تمہیں ہم نے دیا کہ تم پاک ہو جاؤ. اچھا پھر کیوں, اور تم سے شیطانی وسوسے کو بھی دور کر دیا. وَيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ, اور تمہارے دلوں کو مضبوط بھی کر دیا تاکہ جب تم کفار کی فوج کو دیکھو تو تمہارے قدم نہ ڈگمگائیں. وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ, اور تمہارے پاؤں بھی زمین پہ جما دی. یہ تو اس ساری اللہ کی بلیسنگز, یعنی ایک آیت میں اللہ نے اپنی کتنی ساری بلیسنگز یہاں گنوائی ہیں. اب آپ غور کریں, ایک طرف تو اللہ کی طرف سے ایسی نیند کا آنا کہ جس کے بعد تازگی ہو جائے, دوسری طرف آسمان سے پانی کا برسنا کہ زمین جم جائے اور آپ پاک ہو جائیں, یہ دو ہو گئی باتیں. پھر شیطان کو آپ کے دل سے دور کر دینا اور پھر آپ کے قدموں کو زمین پر جما دینا, کافروں کی ہیبت کو آپ کے دل سے دور کر دینا. تو یہ کتنی ساری بلیسنگز اللہ سبحانہ و تعالی نے اس ایک رات میں مسلمانہ نے مدینہ پر نازل فرمائی. اور پھر آیت نمبر 43 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ انفال کی, اِذْ يُرِيكَهُمُ اللَّهُ فِي مَنَامِكَ قَلِيلًا, وہ واقعہ یاد دلائیے جب آپ کو اللہ نے آپ کے خواب میں
کافروں کے لشکر کو تھوڑا کر کے دکھایا تھا. وَلَوْ أَرَاكَهُمْ كَثِيرًا لَفَشِلْتُمْ وَلَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَلَكِنَّ اللَّهَ سَلَّمَ. اور اگر آپ کو اللہ زیادہ کر کے دکھاتا تو اے مسلمانوں آپ لوگ ہمت ہار دیتے اور اس جنگ کے معاملے میں تم آپس میں باہم جھگڑنے لگتے کہ یار اتنے زیادہ لوگ ہیں ہم ان سے لڑیں کہ نہیں لڑیں. تو اللہ نے کیا کیا, تمہیں تمہارے سینوں کی بزدلی سے بچا لیا, کیونکہ اللہ ہی سینوں کی باتوں کو بہتر جانتا ہے. انہو علیم بذات الصدور, یعنی اب آپ یہ دیکھیں اللہ کے احسان پہ احسان مسلمانوں پر اس رات اترے. ایک تو خواب میں کفار کو تھوڑا کر کے بھی دکھایا, اور جب آنکھوں سے میدان جنگ میں دیکھا تو ان کو تھوڑا کر کے دکھایا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے قدم ڈگمگا جائیں. سبحان اللہ. اور پھر آیت نمبر 44 میں اللہ تعالی اسی مضمون کو کنٹینیو کرتے ہوئے فرماتے ہیں, وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. وَإِذْ يُرِيكُمُهُمْ, اور وہ منظر بھی انہیں یاد دلائیے, اِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا, جب کافروں کی فوج تمہارے سامنے میدان جنگ میں تھی اور ان کی تعداد ہم نے تمہیں تھوڑی کر کے دکھائی, وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ, اور تمہاری تعداد بھی ان کو تھوڑی کر کے دکھلائی کہ کہیں وہ بھی اس ڈر سے نہ بھاگنے لگیں کہ یار اتنے سارے مسلمان ہیں ان سے کون لڑے گا, اور تمہیں ان کی تعداد تھوڑی کر کے دکھائی کہ تم یہ نہ سمجھو کہ یار اتنے سارے کفار ہیں ان سے کون لڑے گا. تو آج یہ فیصلہ ہو جائے. سبحان اللہ, یہ اللہ کی طرف سے ایک معجزہ تھا. کیوں اللہ نے یہ سب کچھ کیا؟ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا, یہ اس لیے کیا اللہ نے کہ اس بھرپور جنگ کے نتیجے میں کفار کی شکست فاش ہو جائے اور آج وہ کام پورا ہو جائے جو اس کا اللہ نے فیصلہ کر لیا تھا. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ, اور بالآخر اللہ ہی کی طرف تو سارے کام لوٹائے جاتے ہیں. جمعہ کا دن, کیونکہ جمعہ کی رات کو تو یہاں آئے تھے نا, تو جمعہ کا دن رمضان کی 17 تاریخ, ایک طرف مسلمانوں کا لشکر ایک طرف کفار کا لشکر, اور آج اللہ حق و باطل کے درمیان فیصلہ کر دینا چاہتا تھا. ایک طرف کفار کا غرور اور ایک طرف میرے مدنی کے انکساری سے اللہ سے درخواست کرنا کہ اللہ یہ تیرے نبی کے دشمن, یہ تیرے دشمن, یہ تیرے ایمان لانے والوں کے دشمن, اے اللہ آج انہیں تو شکست دے, آج ہمیں تو غلبہ دے تاکہ حق ثابت ہو جائے, حق واضح ہو جائے اور باطل نیچ ہو جائے. غرض میرے مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کی صفیں درست کرنی شروع کی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ میں ایک تیر تھا جس سے آپ صفیں درست کرتے جا رہے تھے. یہاں پر ایک اتنا خوبصورت اور عجیب واقعہ پیش آیا کہ سبحان اللہ, کہ میرے مدنی کے ایک صحابی ہیں حضرت سواد بن غزیہ رضی اللہ تعالی عنہ, یہ صف میں کھڑے تو تھے لیکن تھوڑا آگے تھے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیر سے ایسے ہلکا سا پیچھے سے نا ان کو ایسے ٹوچا, ایسا اندر ہلکا سا چبایا محبت سے کہ اس سے کوئی خراش بھی نہیں لگتی اور نہ کوئی چوٹ آتی ہے, کہ بھئی دیکھو تم سب سے آگے نکل گئے, پیچھے ہو جاؤ, سیدھے ہو جاؤ. تو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے بڑھنے لگے تو فوراً سواد نے کہا, یا رسول اللہ اوجعتنی وقد بعثک اللہ بالحق والعدل فاقدنی, یا رسول اللہ آپ نے مجھ کو درد دیا ہے, وقد بعثك الله بالحق والعدل, اور آپ کو تو اللہ نے حق اور عدل کے ساتھ بھیجا ہے, فاقدنی میری اس چوٹ کا بدلہ دیجئے. اللہ اکبر, اور سامنے بھی تو پھر عدل تھا نا, عدل کا پہاڑ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پیٹ سے پیراہن یعنی کپڑا اٹھایا اور سواد سے کہا کہ سواد بدلہ لے لو.
Allahu Akbar. Sawad Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ke pet se lipat gaye aur usko bosa diya aur kaha ki Allah ke Rasool sallallahu alayhi wa sallam meri is baat ke kehne ka iske siwa aur koi maqsad na tha ki aapka bosa lo. Subhanallah, subhanallah, ye muhabbat ab kahan se leke aaye. Gharz mere madani Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam صفوں کو درست کرنے کے بعد اپنے عریش یعنی اپنے چھپر میں تشریف لے گئے. وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول کے ساتھ اندر داخل ہوئے اور سعد بن معاذ جو ہیں وہ تلوار لے کر باہر پہرہ دینے لگے. ادھر قریش نے اپنا لشکر تیار کیا اور ان میں ایک آدمی تھا جس کا نام تھا عمیر بن وہب عجمی. اس کو انہوں نے بھیجا کہ جاؤ مسلمانوں کی تعداد کا اندازہ لگاؤ. تو عمیر بن وہب اپنے گھوڑے پہ سوار ہوا اور مسلمانوں کے لشکر کے ارد گرد گھومنے لگا. اس کے بعد جب وہ واپس آیا تو کہنے لگا کہ مجھے معلوم ہوتا ہے کہ ان کی تعداد 300 سے زیادہ نہیں ہے، لیکن مجھے تھوڑی سی اور مہلت چاہیے. میں چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا اور مختلف علاقوں میں ایک چکر لگا کے آ جاؤں، کہیں ایسا نہ ہو کہ پیچھے ان کی کوئی اور ہیلپ چھپی بھی ہو، کوئی اور کمک کہیں سے آ رہی ہو. تو وہ اپنا گھوڑا لے کے دوڑا اور مختلف علاقوں میں گیا اور وہاں سے راؤنڈ لے کے واپس آیا اور کہنے لگا کہ نہیں معلوم ہوتا کہ ان کے ساتھ اور کوئی ہے، بس یہ 300 کے 300 ہی ہیں. لیکن ایک بات میں تمہیں واضح طور پر بتا دوں قریش کے سرداروں، یہ ہے تو 300، لیکن یہ جو مدینے کے اونٹ پر سوار ہے نا، ان کی آنکھوں میں صرف میں نے موت دیکھی ہے، تمہاری موت. ان میں سے ہر ایک میں نے یہ چیز دیکھی ہے کہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک تم میں سے کئی کو نہ مار لے. اور قریش، میں تمہیں ابھی آگاہ کیے جا رہا ہوں کہ اگر انہوں نے ہمارے چند خاص خاص لوگ بھی مار دیے نا، تو میں تمہیں بتاتا ہوں خدا کی قسم مکے میں رہنے کا مزہ نہیں آئے گا. اب تم لوگوں کے بغیر اب کیا مزہ ہوگا جینے کا. ادھر حکیم ابن حزام نے جب یہ بات سنی تو اٹھ کر عتبہ بن ربیعہ کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اے ابو ولید، ان کے بیٹے کا نام ولید تھا نا، ولید بن عتبہ، تو اس زمانے میں لوگ باپ کے نام سے بیٹے کے نام سے باپ کو بلایا کرتے تھے، جیسا میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ابو قاسم کہہ کے بلاتے تھے کہ آپ کا جو سب سے پہلا بیٹا تھا تو اس کا نام قاسم تھا. تو کہا اے ابو ولید، تم قریش کے بڑے سردار اور لوگ تمہاری بات مانتے ہیں، کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ آج بھی اور رہتی دنیا تک تمہارا نام بلند رہے؟ عرب تو ویسے اس چکر میں بڑے مارے جاتے تھے کہ یار کسی طرح مشہوری ہو جائے اور رہتی دنیا تک مشہوری رہے. تو عتبہ نے فوراً کہا حکیم بتاؤ کیا بات ہے. تو حکیم نے کہا کہ دیکھو عمیر ایسے چکر لگا کے آیا ہے اور کہتا ہے کہ یار وہ تو بڑے غیظ و غضب میں ہے، وہ تو مرنے کے لیے تیار ہیں لیکن تمہیں بھی مارے بغیر نہ چھوڑیں گے. اب تم ہی بتاؤ کہ اس خون ریزی سے کوئی فائدہ ہے، ہمارا قافلہ تو پہنچ چکا ہے. تو جب عتبہ نے یہ بات سنی نا تو وہ فوراً کھڑا ہو گیا اور لوگوں کے سامنے لوگوں کو اکٹھا کر کے کہنے لگا کہ اے قریش، خدا کی قسم تمہیں محمد اور ان کے صحابہ سے جو جنگ کر رہے ہو نا، کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا. تم اپنے ہی رشتہ داروں کو مارو گے، اپنے ہی بھائیوں کو مارو گے، اور تم خود بتاؤ اپنوں کو قتل کرنے والے پہ عرب تھو تھو کریں گے یا اس کی تعریف کریں گے؟ اس لیے میں تو کہتا ہوں کہ واپس چلو اور اپنے میں سے لوگوں کو قتل نہ کرو. ہم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑ دیتے ہیں کہ عرب ان سے نمٹ لیں گے، ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم اپنے رشتہ داروں کو قتل کریں؟ اور میری بات غور سے سنو، اگر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں ان کو اللہ نے ابھار کر سارے عرب پہ چھا جانا ہے، تو جب عرب پہ چھا جائیں گے اور ہم ان کے دشمن نہیں ہوں گے تو تب ہم ان سے آٹومیٹکلی جا کے مل جائیں گے. تم کیوں اپنے بھائیوں کو مار کے برا ہوتے ہو؟ اور اگر اللہ نے ان کی تعلیمات کو نہیں ابھارنا ہے تو عرب ختم کر دیں گے ان کو، ہم اپنے ہاتھ اپنے بھائیوں کے خون سے کیوں رنگیں؟ میں بزدل نہیں ہوں، یہ نہ سمجھنا کہ میں بزدل ہوں، بلکہ میں غیرت مند آدمی ہوں. حکیم ابن حزام کہتے ہیں کہ میں وہاں سے اٹھا اور فوراً ابو جہل کے پاس گیا اور جا کے میں نے عتبہ کا پیغام دیا. اس وقت ابو جہل جو ہے نا وہ زرہ پہن رہا تھا،
وہ جناب جیسی اس نے سنا نا تو ایک دم آگ بگولا ہو گیا, کہنے لگا اچھا ادبا بزدل؟ نہ نہ میں ادبا کو بزدل تو نہیں کہوں گا, کیونکہ یہی تو وہ شخص ہے جس نے حلف الفضول سے قبل جو ہماری جنگ ہوئی تھی اس میں ہماری صلح کرائی تھی اور میدان جنگ میں اتر کے صلح کروائی تھی, بزدل تو نہیں کہوں گا, لیکن معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ جنگ سے جان چھڑا رہا ہے, لگتا ہے بیٹے کی محبت اس پر غالب آ گئی ہے, یہ نہیں چاہتا کہ اس کا بیٹا جو مسلمانوں کی طرف سے لڑ رہا ہے وہ مارا جائے. یعنی حضرت ابو حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ جو مسلمانوں کی طرف سے لڑ رہے تھے, وہ عتبا کے بیٹے تھے, فوراً اس نے جا کے نا عمر بن حضرمی, وہ جو ایک آدمی تھا نا جس کو مسلمانوں نے قتل کر دیا تھا رجب اور شعبان کے مہینے کے درمیان میں, مسلمان سمجھے شعبان آ گیا حالانکہ رجب کی آخری تاریخ تھی جیسا کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں ایک دو دروس قبل, تو اس نے فوراً اس کے بھائی عامر بن الحضرمی کو بلایا اور کہنے لگا یہ دیکھو یہ تیرا حلیف ہے نا عتبا, یہ لوگوں کو کہہ رہا ہے واپس چلو, تیرے بھائی کا خون اس کی نظر میں کوئی اہمیت نہیں رکھتا, کیا کر رہے ہو تم, نہیں چاہتے کہ تمہارے بھائی کا بدلہ لیا جائے؟ تو جناب عامر نے فوراً اپنے کپڑے پھاڑے اور چلاتا ہوا کیمپ میں آ گیا اور نعرے لگانے شروع کیے, لوگوں کیا تم میرے بھائی عمر بن الحضرمی کا خون ایسے ضائع جانے دو گے؟ کیا تم میں اتنی غیرت نہیں کہ اپنے میں سے لوگوں کا بدلہ لو؟ اور اس نے جناب لشکر کو ابھارنا شروع کیا. ادھر عتبہ کا خطبہ بھی ختم ہوا تھا تھوڑی دیر پہلے کہ قوم ابھی ٹھنڈی ہوئی تھی کہ چلو واپس چلتے ہیں, اس نے ان کو ابھارنا شروع کیا, جوش دلانا شروع کیا اور قوم پھر ایک دفعہ جنگ لڑنے کے لیے تیار ہو گئی. عتبہ نے کہا اللہ کے بندو عمر بن حضرمی کا خون بہا کا ذمہ میں لیتا ہوں, وہ میرا حلیف ہے, میں قیمت ادا کر دیتا ہوں, جتنا مال چاہے مجھ سے مانگ لو لیکن واپس چلو. لیکن قوم کدھر ٹھہرتی, اب تو قوم جوش میں آ گئی تھی. اور یہاں میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کیمپ میں کھڑے دیکھ رہے ہیں کہ ایک آدمی ایک سرخ اونٹ پر سوار ہے, کبھی کیمپ میں ادھر جاتا ہے کبھی کیمپ میں ادھر جاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ حمزہ کو بلاؤ, کیونکہ حضرت حمزہ جو ہے وہ دشمن کے کیمپ کے سب سے قریب تعینات تھے. تو جب حضرت حمزہ کو بلایا گیا تو حضرت حمزہ جب تشریف لائے تو آپ نے پوچھا کہ حمزہ یہ سرخ اونٹ والا کون شخص ہے اور یہ کیا کہہ رہا ہے؟ تو حضرت حمزہ نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ عتبہ بن ربیعہ ہے, یہ لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ جنگ نہ کرو. اور ادھر ابو جہل جو ہے وہ جناب دوڑا عتبہ کی طرف کہ چلو اب تو قوم تو ابھر گئی ہے نا, اور اس نے جا کے عتبہ کو تانے دینے شروع کیے. اچھا تو تمہارا اپنا بھائی وہاں ہے نا, تمہارا اپنا بیٹا وہاں ہے نا, تم نہیں چاہتے کہ تمہارے اپنے رشتہ دار قتل ہوں, اس لیے تم سب کو جنگ سے پھیر رہے ہو. اگر تم نے اپنی پچھلی زندگی میں ایسے کام نہ کیے ہوتے جو بہادروں کے کام ہوتے ہیں تو میں تمہیں آج بزدل کہتا. عتبہ بھی آخر سردار تھا, قریش کا بہت بڑا سردار تھا, وہ کدھر برداشت کرتا, وہ بھی بگڑ گیا. اس نے بھی ابو جہل کو جناب گالیاں دینی شروع کی اور برا بھلا کہنا شروع کیا. تو خیر بہرحال کسی طرح ابو جہل نے سم ہاؤ اپنے لوگوں کو کنونس کر دیا کہ جنگ کرنی. اور جب جنگ شروع ہونے کے قریب آئی اور دونوں طرف سے صفے لگ گئیں تو اللہ نے ایک کلم کیا مسلمانوں پر, جیسا کہ میں پہلے آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ مسلمانوں نے دیکھا تو کہا کہ یار یہ تو اتنے تھوڑے سے ہیں. اس معاملے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود کی ایک روایت آتی ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے جب اس لشکر کو دیکھا تو اپنے ساتھ جو ایک آدمی کھڑا تھا اس سے کہنے لگے کہ یار یہ تو اتنے کم معلوم ہوتے ہیں, کوئی تو کل ملا کے 60 آدمی ہوں گے میرے خیال سے. تو اس شخص نے کہا نانا عبداللہ میرے خیال سے ان کی تعداد 100 ہے, 60 تم کم بتا رہے ہو, اور سامنے حالانکہ 1000 کا لشکر تھا. اسی طرح کفار کے کیمپ میں ایک آدمی تھے خباث ابن اشیم, یہ بعد میں مسلمان ہوئے, اس وقت کفار کی طرف سے انہوں نے غزوہ بدر میں شرکت کی. تو کہنے لگے کہ جب میں نے مسلمانوں کی لشکر کی طرف دیکھا نا تو میرے دل میں خیال آیا کہ اگر قریش کی عورتیں بھی ساری کی ساری نکل آئے نا تو ان کو ڈیل کرنے کے لیے کافی ہیں یہ جو 300 کے لوگ آئے ہیں. تو کہتے ہیں کئی سال کے بعد غزوہ خندق کے بعد جب میں مسلمان ہونے کے لیے مدینے پہنچا تو میں نے لوگوں سے پوچھا کہ اینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول کدھر ہے؟ تو لوگوں نے کہا وہ مسجد النبوی میں ہے. تو میں وہاں داخل ہوا تو آپ صحابہ کرام کے مجمع میں بیٹھے تھے. تو میں وہاں پہنچا تو میں آپ کو پہچان نہ سکا, تو میں نے سلام کیا تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ قباس تم وہی ہو نا
جس نے یہ بات کہی تھی کہ اگر قریش کی عورتیں بھی ساری کی ساری نکل آئیں تو وہ بھی محمد اور ان کے صحابہ کو پسوا کر دیں گی. قباس کہتے ہیں میری تو حیرت کا ٹھکانہ نہ رہا. انہوں نے کہا خدا کی قسم یا رسول اللہ یہ بات میرے دل میں آئی تھی, میں نے زبان سے نہیں نکالی تھی, تو میں اب اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ آپ واقعی اللہ کے رسول ہیں, اور اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ, میں بالکل گواہی دیتا ہوں کہ صرف اللہ کے سوا آپ کو یہ بات اور کون بتا سکتا ہے, یہ بات تو صرف میرے دل میں آئی تھی. غرض آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت حمزہ کی یہ بات سنی کہ عتبہ اپنی قوم کو جنگ سے روکنے کی بات کر رہا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ان لوگوں نے سرخ اونٹ والے کی بات سن لی تو یقیناً یہ صحیح راہ پائیں گے, لیکن پھر اللہ نے تو فیصلہ کرنا تھا, اس لیے انہوں نے بات سنی نہیں اور میدان میں اتر آئے. اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا قریش کے لشکر کو کہ سر سے لے کے پاؤں تک زرہ میں ملبوس ہیں, اور سونے کی اس لوہے کی کڑیاں چڑی ہوئی ہیں, اور غرور و تکبر سے میدان جنگ میں چلے آ رہے ہیں. تو آپ نے اللہ سے دعا فرمائی کہ اللہ یہ قریش کے لوگ اپنے تمام بہادر سرداروں کے ساتھ بڑے غرور سے تجھ سے جنگ کرنے اور تیری دشمنی پر امٹ آئے ہیں, تیرے احکام کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, اور تیرے رسول کو جھٹلانے آئے ہیں, پس اے اللہ تم مجھے ان پر نصرت عطا فرما جس کا تو نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے. اے اللہ اس امت کے فرعون ابو جہل کو کہیں پناہ اور ٹھکانہ نہ دیجئے. اے اللہ زمع بن اسود بچ کر نہ جائے. اے اللہ ابو زمع کو راندہ درگاہ فرما. اے اللہ ابو زمع کو گور چشم کر دے. اے اللہ سہیل بچ کر نہ جائے. ادھر کفار کے لشکر میں ایک آدمی تھا جس کا نام تھا اسود مخزومی. یہ اپنے آپ کو بڑا بہادر آدمی کہتا تھا. اس کا نام تھا اسود بن عبد الاسد مخزومی, قبیلہ مخزوم سے تعلق رکھتا تھا جو ابو جہل کا قبیلہ تھا, اور بہت ہی انتہائی قسم کا بےہودہ اور بد فطرت آدمی تھا, اور اللہ کے رسول کا شدید ترین دشمن تھا. غرض اس بدبخت نے قسم کھائی کہ میں اللہ کے سامنے عہد کرتا ہوں کہ یا تو مسلمانوں کے بنائے ہوئے اس حوض سے پانی پیوں گا یا اس کو توڑ دوں گا. غرض وہ خرابہ کرنے کی نیت سے جب حوض کے قریب آیا تو حضرت حمزہ وہاں کھڑے تھے, انہوں نے کہا رک جاؤ. اس نے کہا نہیں, آج تو میں اسے توڑ کر ہی دم لوں گا. حضرت حمزہ نے کہا دیکھو آگے نہ بڑھو. لیکن وہ آگے بڑھا اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اس کی اتنی گھمسان کی جنگ ہوئی نا, زبردست قسم کی لڑائی ہوئی. آخر حضرت حمزہ نے اس کے ایک وار مارا تو اس کی پنڈلی کاٹ دی, لیکن وہ جناب اپنے پیٹ کی بل گھسٹتا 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 اپنی قسم پوری کرنے کے لیے حوض کے قریب پہنچا, اور وہاں حضرت حمزہ نے اس کا کام تمام کر دیا, اور یہاں وہ پانی میں دھڑام سے آ کے گرا. اور جب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسود بن عبد الاسد مخزومی کا کام کیا تو وہاں کفار مکہ کے لشکر ایک دم بھڑک اٹھا, اور وہاں سے عتبہ اٹھا, اس نے اپنے بھائی شیبہ سے کہا اٹھو, اور اپنے بیٹے ولید سے کہا اٹھو, اب اور برداشت نہیں ہوتا. فقتل اسود بن عبد الاسد, اب اسود بن عبد الاسد کو مار دیا گیا ہے اور ہم یہاں بیٹھے ہیں, اٹھو. اچھا مسلمانوں کا جو لشکر تھا نا, اس کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صف آرائی اس طرح فرمائی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لشکر میں دو گھوڑے تھے, ایک طرف تو حضرت مقداد کا گھوڑا تھا اور دوسری طرف حضرت زبیر کا گھوڑا تھا. تو مقداد بن عمر کے گھوڑے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جانب رکھا, اور حضرت زبیر بن عوام کے گھوڑے کو ایک جانب رکھا, اور پھر صفیں بنائی آپ نے تین, کہ سب سے آگے جو صف تھی نا وہ تھی تیر اندازوں کی, ان کے پیچھے جو صف تھی وہ تھی نیزہ برداروں کی, اور سب سے پیچھے جو صف تھی نا وہ تھی تلوار والی. اور آپ نے سب کو تاکید کی کہ دیکھو, تیر والوں سے کہا کہ اس وقت تک تیر نہ چلانا جب تک تمہیں یقین ہو کہ تمہارا تیر دشمن کو لگے گا, تیر ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح نیزے والوں کو کہا کہ اس وقت تک نیزہ نہ پھینکنا جب تک تمہیں اس بات کا یقین نہ ہو جائے کہ تمہارا نیزہ ان کو لگے گا. اسی طرح تلوار والوں کو حکم دیا کہ دیکھو اپنی انرجی فضول میں ضائع نہ کرنا, جب تم دیکھو کہ وہ اتنے قریب پہنچ چکے ہیں کہ اب تلوار چلانے کی ضرورت ہے تو تلوار چلانا, تاکہ آپ اپنی انرجی کو میکسیمائز کر سکیں, کیونکہ آپ کا ریشو, آپ کا جن سے مقابلہ ہے وہ 1:3 کا ریشو ہے, ادھر ان کا تین آدمی آپ کے ایک آدمی پر,
تو اس لیے اپنی انرجی کو میکسیمائز کرو اپنے ریسورسز کو پریزرو کرو اپنی انرجی کو پریزرو کرو تو اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو یہ تاکید کی غیر ادب آواز اٹھا اور اپنے بھائی شیبہ کو اپنی دائیں طرف لیا اور اپنے بیٹے ولید کو اپنی بائیں طرف لیا اور میدان میں آ کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا حل من مبارز کون ہے جو مسلمانوں کی طرف سے ہم سے مبارزت کرے یعنی مبارزت کا مطلب ہوتا ہے اس زمانے میں جنگ سے شروع میں نا جنگ شروع ہونے سے قبل بڑے بڑے پہلوان دونوں طرف سے آتے تھے بڑے بڑے سورما دونوں طرف سے آتے تھے اور جنگ کا مقابلہ ہوتا تھا گلیڈیٹر قسم کی وار ہوتی تھی ون آن ون تو اس کے بعد جب ادھر کے سورما ادھر کے سورماؤں کو چت کر دیتے تھے تو اس کے بعد پھر جو ہے وہ اصل میں جنگ شروع ہوتی تھی تو جنگ بھڑکانے کا یہ ایک طریقہ تھا ان کے پاس کہ جب اتنے بڑے بڑے سردار مارے گئے تو آٹومیٹکلی جوش آتا تھا اور قوم نکلتی تھی ان کا بدلہ لینے کے لیے تو اس طرح کی اسٹریٹجی تھی ان کی تو اسی اسٹریٹجی کے تھرو یہ بھی آیا اور اس نے کہا کہ حل من مبارزن یہاں سے تین انصاری نوجوان گئے ایک تھے حضرت عوف اور ایک تھے حضرت معاذ یہ حضرت حارث اور عفراء کے بیٹے تھے اور اے تیسرے جو صحابی تھے وہ تھے حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہم یہ شیروں کی طرح دھاڑتے ہوئے ان کے مقابلے پہ میدان میں آئے تو عتبہ نے پوچھا تم کون ہو انہوں نے جواب دیا رحتم من الانصار ہم انصار میں سے ہیں تو فوراً عتبہ کہنے لگا تم معزز لوگ ہو اور سرداروں کی ٹکر کے لوگ ہو لیکن ہمیں تمہاری حاجت نہیں ہے ہم تو یہاں پہ مہاجرین مکہ سے لڑنے آئے ہیں تو فوراً اس نے ایک بلند آواز سے کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اخرج الینا اکفاءنا من قومنا ہمارے ساتھ پنجہ آزمائی کے لیے ہماری قوم میں سے لوگ بھیجیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا چیلنج قبول کیا اور آپ نے فرمایا قم یا عبیدہ قم یا حمزہ قم یا علی اے عبیدہ اٹھو اے حمزہ اٹھو اے علی اٹھو اور آپ نے اپنے یہ تین شیر بھیجے ان لوگوں کے خلاف جو سر سے پاؤں تک زرہ میں ملبوس تھے عتبہ شیبہ اور ولید ان سے مقابلے پہ آپ نے اپنے یہ تین شیر بھیجے پھر یہ تینوں آئے تو عتبہ نے پوچھا کہ ناؤ ریویل یور آئیڈینٹیٹیز بتاؤ تم لوگ کون ہو تو انہوں نے بتایا کہ ہم حمزہ ہیں عبیدہ ہیں اور علی ہیں تو اس کے بعد عتبہ کہنے لگا نعم اکفاء کرام تم بے شک معزز مد مقابل ہو اور واقعی ہمارے قوم میں سے ہو اور ہم تم سے واقعی لڑنا چاہتے اب کیونکہ عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ سب سے زیادہ عمر والے تھے تو انہوں نے عتبہ کو للکارا کیونکہ ان تینوں میں عتبہ سب سے زیادہ عمر والا تھا اچھا اس کے بعد حضرت حمزہ نے شیبہ کو للکارا اور حضرت علی نے عتبہ کے بیٹے ولید کو للکارا جب حضرت حمزہ کی لڑائی ہوئی تو حضرت حمزہ نے تو جناب شیبہ کو سنبھل نہیں نہ دیا وہ جہاں کوئی وار کرتا یہ اس کا کاؤنٹر وار کرتے اور تھوڑی دیر میں انہوں نے شیبہ کا کام تمام کر دیا ادھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی ولید کو کوئی مہلت نہ دی اور تھوڑی دیر میں کہ دونوں جو ہے وہ واصل جہنم ہوئے اور دوسری طرف حضرت عبیدہ اور عتبہ کی جناب زبردست قسم کی لڑائی ہوئی تلواروں کی اور آخر حضرت عبیدہ نے عتبہ کے ایک وار مارا جس سے وہ زخمی ہو گیا تو اس نے جب کاؤنٹر وار کیا تو حضرت عبیدہ کی ٹانگ کٹ گئی اور آپ زمین پر گر گئے اور عتبہ نے چاہا کہ حضرت عبیدہ کو شہید کر دے اور اس نے اپنی تلوار اٹھائی تو اس وقت حضرت حمزہ اور حضرت علی چونکہ شیبہ اور ولید سے فارغ ہو گئے تھے انہوں نے اچانک ایک دم سے عتبہ پہ حملہ کیا اور اس کا کام تمام کر دیا اور حضرت عبیدہ کو اٹھا کر اپنے کیمپ میں لے گئے اور جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے تھے وہاں لا کے ان کو لٹا دیا تو آپ نے حضرت عبیدہ کو اپنی گود میں لیا اور حضرت عبیدہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ اگر ابو طالب مجھے آج اس حالت میں دیکھ لیتے تو انہیں پتہ چل جاتا کہ ان کے اشعار کا آج میں نے حق ادا کر دیا ہے ایکچولی ہوا یہ تھا کہ جب کفار مکہ نے مکے میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نقصان پہنچانے کی دھمکیاں دیں تو یہ وہ وقت تھا کہ ابو طالب نے اس زمانے میں کچھ شعر کہے اور وہ شعر تھے کہ کذبتم وبیت اللہ نبزی محمدا ولما نطاعن حوله ونناضل اے مشرکوں تم جھوٹ بولتے ہو کذبتم تم جھوٹ بولتے ہو تم یہ کہتے ہو کہ ہم محمد کو چھوڑ دیں گے اور تمہارے حوالے کر دیں گے اور تم سے جنگ نہیں کریں گے سن لو
ہم انہیں تمہارے حوالے ہرگز نہیں کریں گے. وَنُسْلِمُهُ حَتَّى نَصَرَّعَ حَوْلَهُ وَنَذْهَلُ عَنْ أَنْبَائِنَا وَالْحَلَائِلِ. اور سن لو, ہم ہرگز ان کو تمہارے حوالے نہیں کریں گے, تمہیں ہماری لاشوں کے ڈھیر پر سے گزرنا ہوگا. ہم ان کی حفاظت میں اپنے بیٹوں کو اور اپنی بیویوں کو تک قربان کر دیں گے, لیکن ہم ان کی حفاظت کریں گے. تو انہی اشعار کی طرف حضرت عبیدہ جو ہے وہ ذکر کرتے ہوئے کہا کہ اللہ کے رسول, میں نے ابو طالب کی بات آج سچ کر دی, ان کے شعروں کا حق ادا کر دیا. اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا, یا عبیدہ اشہد انک شہید, میں گواہی دیتا ہوں تم شہید ہو. اور پھر یہی ہوا کہ تھوڑے عرصے کے بعد دوران سفر حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہو گئے اور مدینے پہنچنے بھی نہ پائے. اور یہی وجہ تھی کہ جب عتبہ, شیبہ اور ولید, ان کے قتل کی خبر ابو سفیان کی جو بیوی تھی نا, اس کو ملی ہندہ, کیونکہ وہ عتبہ کی بیٹی تھی, تو اس نے اس وقت یہ نظر مانی تھی اور اس نے یہ قسم کھائی تھی کہ میں حضرت حمزہ کا کلیجہ نکال کر چباؤں گی, جیسا کہ اس کی تفصیل ہم انشاءاللہ غزوہ احد میں پڑھیں گے. ادھر یہ حال ہے, ادھر ساتھ ساتھ میرا مدنی محمد مصطفیٰ اللہ سے دعا کر رہے ہیں, اللہم انجز لی ما وعدتنی, اللہم انشدک عہدک ووعدک. اے اللہ, تو نے مجھ سے جو وعدہ کیا اسے پورا فرما دے, اللہ تو نے جو مجھ سے وعدہ کیا اسے پورا فرما دے. حضرت عبداللہ سے مروی ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس شدت اور قوت سے اللہ سے اپنے حق کا واسطہ دیتے ہوئے کسی کو دعا مانگتے ہوئے نہیں سنا, جس شدت و قوت سے اللہ کے رسول اس روز اللہ کو اللہ کے وعدے کا واسطہ دے دے کے دعا کر رہے تھے. اس کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ اقدس چاند کی طرح چمک رہا تھا. پھر آپ نے فرمایا, میں کفار کی قتل گاہوں کو دیکھ رہا ہوں. اور ساتھ ساتھ جب آپ نے دیکھا کہ یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے ٹکرا رہے ہیں اور میدان جنگ گرم ہو گیا ہے, تو آپ نے اللہ سے دعا کی, اللہم ان تہلک حاضر عصابت اليوم لا تعبد, اللہم ان شئت لم تعبد بعد اليوم ابدا. یا اللہ, اگر آج یہ تیری جماعت ہلاک ہو گئی نا 300 بندے کی, تو پھر تیری عبادت نہ کی جائے گی خالصتاً جیسا کہ تو چاہتا ہے. اور دعا مانگتے مانگتے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ یہ کیفیت طاری ہو گئی کہ آپ کے کندھوں سے چادر گر گئی. حضرت ابو بکر صدیق دوڑے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چادر کو درست کیا اور عرض کیا, اے اللہ کے رسول بس فرما دیجئے, اے اللہ کے رسول بس فرما دیجئے. آپ اپنے رب سے بڑے الہا کے ساتھ دعا فرما رہے. ادھر اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا, اِذْ يُوحِي رَبُّكَ إِلَى الْمَلَائِكَةِ أَنِّي مَعَكُمْ فَثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا سَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ فَاضْرِبُوا فَوْقَ الْأَعْنَاقِ وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ. اور جب آپ کے رب نے فرشتوں پہ وہی فرمائی کہ اِذْ يُوحِيَ رَبُّكَ إِلَى الْمَلَائِكَةِ أَنِّي مَعَكُمْ فَثَبِّتُ الَّذِينَ آمَنُوا, میں تمہارے ساتھ ہوں, أَنِّي مَعَكُمْ فَثَبِّتُ الَّذِينَ آمَنُوا, تو وہ جو اہل ایمان ہے نا, تم جا کے ان کے قدم جماؤ. سَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ, اور جو کافر ہیں ان کے دلوں میں رعب ڈال دوں گا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف اللہ نے وحی بھیجی, انی ممددکم بیلف من الملائکہ مردفین, میں 1000 فرشتوں سے آپ کی مدد کروں گا جو آگے پیچھے آئیں گے. اور میرے مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا فرما رہے ہیں اور جھپکی آگئی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سر اٹھایا اور حضرت ابو بکر سے فرمایا کہ ابو بکر خوش ہو جاؤ, خوش ہو جاؤ, وہ دیکھو دور جو گرد و غبار اٹھ رہی ہے. فجاء جبریل, جبریل آ گئے ہیں, ومعہ الملائکہ, اور ان کے ساتھ آسمان کے فرشتے ہیں. سبحان اللہ, ابو بکر خوش ہو جاؤ, اللہ کی مدد آ گئی ہے. وہ دیکھو جبریل اپنے گھوڑے کی لگام تھامے آگے آگے چلے آ رہے ہیں اور گرد و غبار سے اٹے ہوئے ہیں.
اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چھپر کے دروازے سے باہر آئے اور آپ نے زرہ پہن رکھی تھی اور آپ آگے بڑھتے چلے جا رہے تھے اور فرما رہے تھے سَيُهْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبْرَ عن قریب یہ جتھا شکست کھا جائے گا اور پیٹ پھیر کر بھاگے گا. اور پھر میرے مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ میں مٹی اٹھائی اور کافروں کی طرف پھینکی اور ہر ایک کے سر پہ جا کے پڑی. اسی بات کو اللہ نے قرآن میں فرمایا وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى وَمَا رَمَيْتَ نہیں پھینکی آپ نے مٹی اِذْ رَمَيْتَ جب آپ نے پھینکی مٹی وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى بلکہ وہ اللہ کی ذات تھی جس نے اس مٹھی بھر مٹی کو اٹھا کر سارے کافروں کے سر تک پہنچا دیا. سبحان اللہ. اور اللہ تعالیٰ نے 1000 فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ اتارے. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس دن زرد یعنی یلو کلر کا جو ہے نا وہ عمامہ یعنی پگڑ پہنی ہوئی تھی اور جو باقی فرشتے تھے نا انہوں نے سفید رنگ کی پگڑیاں پہنی ہوئی تھی. اور آسمان و زمین کے درمیان یہ کھڑے ہیں اور اترتے آ رہے ہیں. سبحان اللہ, کیا سما ہوگا. اللہ کے رسول حضرت ابوبکر سے کہتے ہیں کہ یہ جبریل جو زرد عمامے باندھے گھوڑے کی باگ پکڑ آ گئے ہیں اور آسمان و زمین کے درمیان کھڑے ہیں, پھر نیچے اترے ہیں, پھر ایک ساعت کے لیے میری آنکھوں سے غائب ہو گئے ہیں, پھر جب ظاہر ہوئے ہیں تو پاؤں پر گرد جمی ہوئی ہے اور عرض کرتے ہیں اتاک نصر اللہ اذا دعوتہ, اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب آپ نے اپنے رب کو پکارا تو خدا نے نصرت آپ کے پاس بھیج دی. سبحان اللہ, یہ مقام نبوت ہے, یہ مقام نبوت ہے کہ آہات اٹھتے ہیں تو اللہ کی مدد آ جاتی ہے. کہ میرا مدنی عریش میں دعا کر رہا ہے تو خدا فرشتوں سے کہتا ہے کہ فرشتوں اذ یوحی ربک الی الملائکہ, آپ کے رب نے فرشتوں پر وحی نازل کی, اتر جاؤ. ارے گھوڑے بھی دے دیے, اسلحہ بھی دے دیا, کپڑے بھی پہنا دیے اور اتار بھی دیا, سب چھوڑ دو, اتر جاؤ میرے مدنی کی مدد کے لیے. انی معکم, میں تمہارے ساتھ ہوں, فثبتوا الذین آمنوا, مدد کرو ان کی جو ایمان لا کر میرے مدنی کے ساتھ کھڑے ہیں. سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب, اور رعب ڈال دوں گا میں ان لوگوں کے دلوں میں جو کفر پر ہیں. فضربوا فوق العناق, مارو ان کی گردنوں پر. وَضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَان, اور چوٹ لگاؤ ان کے ہر بند پر. تو اس حکم کے ساتھ ان کو بھیجا کہ میرے مدنی کے اور ان کے اصحاب کے ساتھ جمے رہو. سبحان اللہ, بھیجنے کے لیے تو اللہ کے ایک دو ملائکہ بھی بہت تھے. مثال کے طور پر جب قوم لوط پر عذاب آیا تو 3-4 فرشتے آئے تھے. حضرت جبریل تو پوری بستی کو اپنے پر پہ اٹھا کے آسمان تک لے گئے اور گرا دیا, ہزاروں لاکھوں کی بستی ختم ہو گئی. لیکن یہاں مقصود تھا میرے مدنی اور ان کے صحابہ کی دل جمعی کرنا. اللہ نے کہا تم فکر نہ کرو, کافی تو ایک بھی ہے, ہم ہزار بھیج دیتے ہیں, ہم ہزار بھیج دیتے ہیں. اس لیے تو اللہ نے کہا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, اور بے شک مدد کی تمہاری اللہ نے میدان بدر میں حالانکہ تم کمزور تھے, بس ڈرتے رہا کرو اللہ سے تاکہ تم اس بر وقت مدد کا شکر ادا کر سکو. قولوا للمؤمنین لن یکفیکم من یمدکم ربکم بثلاثت آلاف من الملائکت منزلین بلا ان تصبروا وتتقوا ویأتوکم فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. سبحان الله. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ عجیب سبحانی کھڑی تھی، عجیب سبحانی گھڑی تھی کہ جب آپ مومنوں سے فرما رہے تھے کیا تمہیں یہ کافی نہیں کہ تمہاری مدد فرمائے تمہارا پروردگار 3000 فرشتے اتار کر آئے. ایک تو اتار دیے، اب اس کو 3 کر دے. ہاں کافی ہے بشرطے کہ تم صبر کرو اور تقوی اختیار کرو، اور اگر آدھ ہم کے کفار تم پر تیزی سے تو اسی وقت مدد کرے گا وہ تمہاری 5000 فرشتوں سے جو نشان والے ہیں، اور نہیں بنایا فرشتوں کے اترنے کو اللہ نے مگر خوشخبری تمہارے لیے اور تاکہ تم مطمئن ہو جاؤ، تمہارے دل مطمئن ہو جائیں، اور حقیقت تو یہ ہے کہ نہیں ہے فتح و نصرت مگر اللہ کی طرف سے جو سب پر غالب اور حکمت والا ہے. اب آپ دیکھیں اس میں کہ اللہ نے 1000 اتارے، پھر کہا کہ 3000 اتارتا ہوں، کہا ضرورت پڑی تو 5 بھی اتار دوں گا، تم غم نہ کرو مسلمانوں، تم جمے رہو، اللہ تمہارے ساتھ ہے. کیونکہ فتح و نصرت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، تعداد میں فتح و نصرت نہیں ہے. سبحان اللہ. اور جب اس کے بعد عتبہ شیبہ اور ولید گرے تو پھر جناب میدان جنگ گرم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں صحابہ کہتے ہیں ہم تو ڈیفنسو وار لڑ رہے تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اوفنسو وار لڑ رہے تھے، اور کفار سے سب سے قریب اگر کوئی لڑ رہا تھا مسلمانوں کی طرف سے تو وہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے، آگے بڑھ رہے تھے. آپ کو دیکھ کر تو ہمیں جوش آ رہا تھا. سبحان اللہ. صحابہ کرام کا جوش دیکھیں کہ ایک صحابی ہیں ابن عامر، انہوں نے ایک پتھر اٹھایا اور اس کو صفوں کے درمیان لا کر پھینک دیا اور کہا خدا کی قسم اگر یہ پتھر فرار ہو سکتا ہے تو میں بھی فرار ہو سکتا ہوں. یعنی کہنے کا مقصد تھا کہ پتھر کا فرار ہونا ناممکن سی بات ہے، تو گویا اس میدان جنگ سے پیٹ پھیر کر بھاگنا ایک ناممکن سی بات ہے. اور مسلمانوں کی طرف سے جو شخص سب سے پہلے شہید ہوا وہ حضرت حارثہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ. یہ وہی ہیں جن کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی تھی کہ حارثہ اللہ تم پہ رحم کرے، اللہ تم پہ رحم کرے، اور یہی ہوتا تھا جس کے لیے آپ دعا فرماتے تھے، پھر اس کو اللہ شہید ہی فرماتا تھا. تو خیر بہرحال حضرت حارثہ انصاری کنویں پر پانی پینے پہنچے کہ ان کو ایک تیر آ کر لگا اور وہ شہید ہو گئے. چنانچہ جب میرے مدنی بدر سے فارغ ہو کر مدینے واپس پہنچے تو انہی حارثہ کی ماں آئی اور اللہ کے رسول سے کہنے لگی کہ مجھے حارثہ کی موت کی خبر مل چکی ہے، اور میں نے رونا چاہا لیکن میں نے کہا کہ میں اللہ کے رسول سے پہلے پوچھوں گی کہ اگر تو وہ جنت میں ہے تو نہ روؤں گی، اور اگر وہ جہنم میں ہے تو روؤں گی. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ کیا کہتی ہو، تم کیا خیال کرتی ہو، اللہ کے ہاں ایک جنت ہے، اللہ کے ہاں تو بہت سی جنتیں ہیں، اور قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، وہ تو فردوس سے اعلیٰ میں ہے. اس کے بعد میرے مدنی نے ایک پیالہ منگوایا، اس پیالے میں اپنا دست مبارک ڈالا، پھر پانی میں، پھر منہ میں پانی لے کر اس میں ڈالا، اور وہ پیالہ جو ہے وہ ام حارثہ کو دیا کہ تم پیو، پھر انہوں نے وہ پیالہ اپنی بیٹی کو دیا، اس نے پیا، پھر آپ نے حکم دیا کہ جو پانی بچ گیا ہے اس کو اپنے اوپر چھڑک لو، انہوں نے وہ پانی اپنے اوپر چھڑک لیا اور پھر واپس اپنے گھروں کو چلی گئیں. اس کے بعد جب تک یہ دونوں عورتیں زندہ رہیں مدینے میں ان سے زیادہ مطمئن اور خوش و خرم کوئی دوسری عورت نہ تھی. خیر جناب میدان جنگ کی طرف واپس لوٹتے ہیں. میرا مدنی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میدان جنگ میں اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا مانگ رہے ہیں، اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں کہ اللہ اپنی نصرت بھیج، اے اللہ اپنی مدد بھیج، اے اللہ ہمیں فتح دے،
اے اللہ یہ جو آئے ہیں انہیں حزیمت دے انہیں شکست دے ان کے غرور کا سر کچل دے اور میرا مدنی نماز میں مصروف ہے. اور پھر روتے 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 غش تاری ہو گئی, نیند اونگ تاری ہو گئی. صدیق اکبر آگے بڑھتے ہیں, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو چادر ڈھلک گئی کندھوں سے اس کو برابر کرتے ہیں, کہتے ہیں میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ سے اتنا گڑ گڑا کے اتنے عجز و نیاز سے دعا مانگ رہے ہیں, میرے پاک نبی محمد مصطفیٰ بس کیجئے. اللہ کے رسول آنکھ کھولتے ہیں, صدیق اکبر سے کہتے ہیں صدیق اللہ کی مدد آ گئی ہے, وہ دیکھو پہاڑ پر جو دھول اٹھ رہی ہے. فجاء جبریل, اور حضرت ابن عباس روایت کرتے ہیں کہ مجھ سے بنی غفار کے ایک شخص نے بیان کیا کہ میں اور میرے چچا زاد بھائی ہم دونوں بدر کی ایک اونچی پہاڑی پر چڑھے اور ہم اس انتظار میں تھے کہ جب جنگ ختم ہوگی تو ہم موقع پا کر, اس زمانے میں ہم مشرق تھے, ہم موقع پا کر ہم فوراً اندر گھسیں گے اور جو مال غنیمت لوٹ سکتے ہیں وہ لوٹیں گے اور پھر جہاں سے آئے وہاں پر ہم بھاگ کھڑے ہوں گے. تو کہتے ہیں اسی اثنا میں وہاں پر پہاڑی پر یکا یک ایک ابر آیا اور اس ابر میں گھوڑوں کے ہنہنانے کی ہم نے آواز سنی. پھر ایک کہنے والے کو ہم نے سنا کہ اقدم حیزم, اتنی زور سے وہ آواز تھی کہ میرے چچا زاد بھائی کا تو وہیں ہارٹ فیل ہو گیا اور وہ وہیں ختم ہو گیا. اور میں وہاں بیٹھا تھا اور میری بھی حالت بڑی خراب تھی. اور یہ وہی مقام ہے جہاں میرے مدنی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو بکر سے کہا, ابو بکر وہ دیکھو جو پہاڑ پر دھول اڑ رہی ہے, وہ ہیں جبرائیل, وہ آ گئے ہیں فرشتوں کا لشکر لے کر. اور جبرائیل علیہ السلام آگے بڑھ رہے ہیں, پیچھے ملائکہ کا لشکر ہے, سر پر جبرائیل کے پیلی پگڑ ہے اور ملائکہ کے سر پر سفید ہے. اور فرشتوں کو اس حکم کے ساتھ اللہ نے نازل کیا کہ فضربوا فوق العناق وضربوا منهم كل بنان, فضربوا مارو فوق العناق ان کی گردنوں پر ضرب لگاؤ, وضربوا منهم كل بنان اور ان کے ہر گرا یعنی ہر جوڑ پر مارو, ایسی مار مارو کافر. اور یہی وجہ تھی کہ صحابہ کرام میدان جنگ کا حال بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ابھی میں نے تلوار ہی اٹھائی تھی اور میری تلوار اس کے گردن تک بھی نہ پہنچی تھی کہ اس کا سر تن سے جدا ہو گیا. تو اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب یہ خبریں پہنچی تو آپ نے کہا وہ ملائکہ ہیں جنہیں اللہ نے تمہاری مدد کے لیے بھیجا ہے. اسی طرح صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم ان کی لاشیں اٹھاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے اوپر جلے کا نشان ہے, تو محمد مصطفیٰ کہتے ہیں کہ یہ تو ملائکہ کی ضرب سے مارے گئے ہیں. اب اس کا یہ مقصد ہرگز نہیں ہے کہ سارے کے سارے کافروں پر جو ضربیں لگائی گئیں, جو چوٹیں لگائی گئیں, جن کو قتل کیا گیا, جن کو پکڑا گیا, اس میں صرف ملائکہ کا ہی ہاتھ تھا, بلکہ یہ صحابہ کرام کے ساتھ مل کر لڑ رہے تھے, تو ایک طرح سے صحابہ کرام کی مدد کر رہے تھے. اور یہ پہلی مدد آنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے کہا کہ تم غم نہ کرو, میرا مدنی جب آپ ان مسلمانوں سے کہہ رہے تھے استقول للمؤمنین علی یکفیکم ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکہ, اے میرا مدنی جب آپ اپنے صحابہ سے کہہ رہے تھے تو تم کو یہ بات کافی نہیں ہوگی کہ تمہارا رب تمہاری مدد 3000 فرشتوں سے کرے, ابھی تو 1000 بھیجے ہیں نا, 2000 اور بھیج دے تاکہ تمہارے دل مضبوط ہو جائیں, کیونکہ فرشتہ تو ایک بھی بہت تھا. یاد کریں قوم لوط کے ساتھ کام کرنے کتنے فرشتے آئے تھے, ان کی پوری کی پوری بستی تو صرف جبرائیل ہی اپنے پر پہ اٹھا کے لے گئے. قوم نوح کو برباد کرنے کے لیے اللہ نے صرف پانی بھیجا, کہیں ہوا بھیج دی, تو فرشتہ تو ایک بھی بہت تھا, لیکن تاکہ مسلمانوں کی دل جمعی ہو جائے. بلا ان تصبروا, لیکن اگر تم صبر سے وتتقوا اور تقوی کے ساتھ قائم رہو تو وہ یادوکم من نورہم ھذا یمددکم ربکم بِخَمْسَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُسَوِّمِينَ, تو کچھ دور نہیں کہ تمہارا رب تمہاری 5000 ملائکہ سے مدد کرے. اور جب 3000 ملائکہ اترے اللہ کے حکم سے تو اب آپ یہ دیکھیں, ملائکہ جو اللہ کی تسبیح میں مصروف ہیں, تقدیس میں مصروف ہیں, ہو سکتا ہے اللہ نے نئے ملائکہ پیدا کیے ہوں اس امر کے لیے, یا انہی ملائکہ کو جو دنیا کے کاموں میں مصروف ہیں بھیج دیا, اللہ بہتر جانتا ہے کون سے ملائکہ تھے. لیکن آپ یہ دیکھیں جب مدد مقصود تھی تو ان کو گھوڑے بھی دے دیے, لباس بھی دے دیا, شملے بھی دے دیے, ہتھیار بھی دے دیے, کہا جاؤ سب کام چھوڑو جاؤ,
میرے مدنی کی مدد کرو, میرے مدنی کے صحابہ کی مدد کرو. اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے. وہاں 1000 جبریل کے ساتھ بھیجا تو پھر بعد میں 1000 میکائیل کے ساتھ بھیجا, 1000 اسرافیل کے ساتھ بھیجا, 3000 کا لشکر ہے, 3 ملائکہ کے سردار ہیں. تو پھر اللہ کی طرف سے جب مدد آتی ہے تو پھر ایسی ہی ہوتی ہے. ابن اسحاق اور بحقی میں ایک روایت مروی ہے, ابو واقد لبفی رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں ایک کافر کے تعاقب میں نکلا بدر کے دن, اور میں اس کے پیچھے جا رہا تھا اور وہ میری زد میں آیا, اور اس پر میں وار کر ہی رہا تھا کہ پتہ نہیں کہاں سے کوئی وار چلا اور وہ قتل ہو گیا. اسی طرح حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, جو ابو جہل کے بیٹے ہیں, اس وقت تک اسلام تو نہیں لائے تھے کیونکہ یہ تو فتح مکہ کے بعد اسلام لائے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ اس دن بدر کے دن میں دیکھ رہا تھا کہ مشرکین کی گردنیں ماری جا رہی ہیں, مشرکین کو قتل کیا جا رہا ہے, اور میں یہ دیکھ کر حیران ہو رہا تھا کہ آخر ان کو قتل کون کر رہا ہے. تو غرض اس دن مسلمانوں کو اللہ نے کوئی ایک انعام تھوڑی دیا, ایک سے زیادہ انعام دیے. پہلا انعام تو مسلمانوں کے لیے یہ تھا کہ ان کی مدد کے لیے اللہ نے فرشتے اتارے, ملائکہ اتارے. دوسری طرف اللہ نے مسلمانوں کو تقویت دی, ان کو استقامت دی. کافروں کی تعداد ان کو اتنی تھوڑی دکھائی کہ ان کا مورال ہائی ہو جائے. پھر تیسرا انعام اللہ کی طرف سے یہ تھا کہ فرشتوں کو نہ صرف اتارا کہ دل جمعی ہو, بلکہ انہوں نے ساتھ کھڑے ہو کر قتال بھی کیا. پھر ایک انعام اللہ نے یہ بھی نوازا کہ کافروں کے دل میں مسلمانوں کا روب ڈال دیا. غرض میرا مدنی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنے عریش سے باہر نکلے تو آپ نے دیکھا کہ میدان جنگ گرم ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں سے جوابی حملے کا حکم دیا اور ان کو ترغیب دیتے ہوئے فرمایا, شدو چڑھ دوڑو ان پر. اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے, ان سے جو آدمی بھی ڈٹ کر مقابلہ کرے گا ثواب سمجھ کر آگے بڑھے گا اور پیچھے نہ ہٹے گا اور مارا جائے گا, اللہ اس کو ضرور جنت میں داخل کرے گا. اب آپ اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ الفاظ جنگ کے دوران مسلمانوں کو ترغیباً کہے اور کفار مکہ کے خلاف کہے, جو کہ خود اتنی دور سے 1000 کا لشکر لے کر مسلمانوں پر چڑھ دوڑنے آئے تھے. تو ان واقعات کو سامنے رکھتے ہوئے یا ان واقعات کو پڑھتے ہوئے چند چیزوں کا خیال رکھا کریں کہ چیزوں کو ہمیشہ ان کے کانٹیکسٹ میں لیا کریں, تاکہ ہمارے جذبات جو ہیں, ہمارے احساسات جو ہیں, وہ ایک انڈائریکٹڈ نہ ہو, ان کا ایک ڈائریکشن ہو, ہم ان کے کانٹیکسٹ کو سمجھیں. کیونکہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات تو سراپا رحمت ہے کہ بدر کے میدان میں بھی صحابہ سے کہہ رہے ہیں کہ دیکھو ہم نے پانی سیکیور کر لیا ہے, لیکن اگر کوئی مشرک کنویں سے پانی پینا آتا ہے اس کو روکو نہ, پینے دو. جب اپنے جرنیلوں کو بھیجتے ہیں تو کہتے ہیں دیکھو مشرک پر, کافر پر, جو تمہارا دشمن ہے اس پر رحم کرو. اس ذات سے یہ کیسے امید کی جا سکتی ہے کہ وہ اتنی سخت ہوگی, لیکن یہ تو میدان جنگ ہے, ابھی جنگ چل رہا ہے. پھر میرے مدنی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کو ابھارتے ہوئے کہا, کھڑے ہو جاؤ اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی آسمانوں اور زمین کے برابر ہے. اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے, جو شخص آج ان سے لڑے گا اور اس حال میں قتل کیا جائے کہ وہ صبر کا دامن مضبوطی سے پکڑے ہوئے ہوں, اللہ کی رضا اور امید کا طالب ہو اور پیچھے نہ ہٹے, تو وہ شخص آج ضرور جنت میں جائے گا. تو اس طرح کے الفاظ جب عمیر بن حمام نے سنے, یہ اس وقت کھجوریں کھا رہے تھے, نہ ایک ایسا وقت تھا کہ ابھی صحابہ کرام کی صحیح طور پر تربیت و تعلیم نہیں ہوئی تھی کہ جب محمد مصطفیٰ بات کر رہے ہوں تو تم نے کس تربیت سے بیٹھنا ہے, کیا عمل کر سکتے ہو کیا عمل نہیں کر سکتے ہو, ابھی تو ابتدائی دور ہے. لیکن جب تربیت ہو گئی تو پھر صحابہ کرام کا یہ عالم ہے کہ جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بات کرتے ہیں تو صحابی ایسے بیٹھتے ہیں گویا ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہیں, کہ اگر ہلیں گے جلیں گے تو پرندے اڑ جائیں گے, اس عالم میں بیٹھے ہوتے تھے. تو عمیر ابن حمام کے ہاتھ میں کھجوریں تھیں, وہ انہیں کھا رہے تھے, اللہ کے رسول کا ارشاد سنا تو کھجوریں پھینک دی اور کھڑے ہو گئے اور کہا بخ بخ. یہ بڑی حیرانی کے عالم میں عرب کہا کرتے تھے, ارے واہ واہ یہ کیا بات کر رہے ہیں, یا رسول اللہ عرض السماوات والارض,
یعنی اتنی بڑی ہوگی وہ کہ زمین و آسمان سما جائیں گے اس میں. اللہ کے رسول نے کہا ہاں عمیر, اللہ کی جنت تو ایسی ہی ہے. تو حضرت عمیر جوش میں آ گئے, کہنے لگے اچھا میرے اور جنت کے درمیان بس ایک تلوار حائل ہے کہ چلے اور مجھے قتل کر دے, تو پھر تو یہ کھجوریں کھانا دیر تک زندہ رہنا ہوگا اور جنت میں جانے کا فاصلہ اور بڑھ جائے گا. پھر انہوں نے کھجوریں پھینکی, تلوار نکالی اور کفار مکہ پر ٹوٹ پڑے اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے. اسی طرح ایک اور صحابی کا واقعہ علماء سیرت کی کتابوں میں نقل کرتے ہیں. ایک خاتون تھی عفراء, ان کے بیٹے ہیں حضرت عوف بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ. انہوں نے میرے مدنی سے دریافت کیا کہ اللہ کے رسول, پروردگار اپنے بندے کی کس بات سے خوش ہو کر مسکراتا ہے؟ اچھا یہ بات بھی اب ذہن میں رکھیں کہ میدان جنگ کے کانٹیکسٹ میں سوال کیا جا رہا ہے, جب سامنے لوگ موجود ہیں اور جنگ ہو رہی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس بات سے خدا خوش ہوتا ہے اور مسکراتا ہے کہ بندہ خالی جسم بغیر حفاظتی ہتھیار پہنے بغیر زرہ لگائے اپنے دشمن کے اندر کود پڑے. یہ سن کر حضرت عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بدن سے زرہ اتار پھینکی اور تلوار لے کر ٹوٹ پڑے اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے. پھر یہ تو وہ مقام ہے نا یار, جو عشق کا ایک, محبت کا اور اس عالم کا ایک مقام ہے. لیکن صحابہ کرام عام زندگی میں تو عام آدمی ہو جیسے تھے, بالکل ہمارے تمہارے جیسے. ہاں لیکن ان کا جو مقام تھا وہ اللہ کے ہاں وہ ایسا مقام ہے جس مقام کو بڑے سے بڑا ولی نہیں پا سکتا. تھے تو بشر اور بشریت کے تقاضے سارے پورے کیے انہوں نے. تو خیر بہرحال کہ مسلمانوں اب جوابی حملہ کرو. یہ وہ وقت تھا کہ کفار مکہ کے حملوں کا زور ابھی ٹوٹ رہا تھا. تو یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب صحابہ کرام کو ابھارا اور صحابہ کرام نے ایک جوش کے ساتھ حملہ کیا, تو وہ جو تھوڑی بہت رہی سہی کثر تھی نا کفار کے لشکر کے جوش کی, وہ بھی ٹوٹنے لگی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب صحابہ کرام کا جوش دیکھا تو خود بھی زرہ پہنی اور تیز تیز چلتے ہوئے آپ بھی لشکر میں شامل ہو گئے. اور آپ کہتے جا رہے تھے کہ عن قریب یہ جتھا شکست کھا جائے گا اور پیٹ پھیر کر بھاگ جائے گا. صحیح مسلم میں ابن عباس سے مروی ہے کہ ایک مسلمان مرد ایک مشرک کے پیچھے دوڑا, اوپر سے کوڑے سوار کی آواز سنائی. اس کے بعد جب اس مشرک پر نظر پڑی تو دیکھتے کیا ہے کہ وہ مشرک زمین پر چت پڑا ہوا ہے اور اس کی ناک اور چہرہ کوڑے کی ضرب سے پھٹ کر نیلا ہو گیا ہے. انصاری نے آ کر جب یہ تمام واقعہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کیا تو آپ نے سن کر فرمایا تم سچ کہتے ہو, یہ تیسرے آسمان کی مدد تھی. اسی طرح سہیل بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے بدر کے دن دیکھا کہ ہم میں سے کوئی شخص جب مشرک کی طرف اشارہ کرتا تو قبل اس سے تلوار اس تک پہنچتی اس کا سر کٹ کر زمین پر گر جاتا. اور جیسا کہ ہم پچھلے درس میں پڑھ چکے ہیں کہ ابلیس بنفس نفیس سراقہ بن مالک کی گیٹ اپ میں کفار مکہ کے پاس آیا اور کہا کہ دیکھو تم بنو کنانہ کی طرف سے غم نہ کرو, وہ تم پر حملہ نہیں کریں گے بلکہ وہ تو تمہاری مدد کرنے کے پر تول رہے ہیں, اور میں سراقہ ابن مالک ضمانت دیتا ہوں اس بات کی کہ وہ تم پر حملہ نہیں کریں گے, اور اس بات کی ضمانت میں اس طرح دینا چاہتا ہوں کہ میں بھی تمہارے ساتھ چلتا ہوں. اور وہ بھی کفار مکہ کے لشکر کے ساتھ سراقہ بن مالک کی شکل میں وہاں پر پہنچا اور ان سے کہتا آ رہا تھا کہ تم غم نہ کرو, آج تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا, میں تمہارے ساتھ ہوں. جس کو قرآن کہتا ہے وہ کہتا تھا انی جار لکم, میں تمہارے ساتھ ہوں. جار ویسے تو عربی زبان میں پڑوسی کو بھی کہتے ہیں, لیکن وہ جو ساتھ کھڑا ہونا اس کو بھی جار کہتے ہیں, کیونکہ پڑوسی کا گھر بھی تو ساتھ لگا ہوتا ہے نا. تو انی جار لکم, میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں, تم کیوں کیوں کرتے ہو؟ لا غالب لکم اليوم, آج تم پر کوئی غلبت نہیں حاصل کر سکتا. اور میدان جنگ میں یہ ابلیس بدبخت اس وقت ابو جہل کے بھائی تھے جو اس وقت تک مشرک تھے, حرث ابن ہشام, یہ ان کا ہاتھ پکڑ کر کھڑا تھا میدان جنگ میں اور یہ ایک انسان کی شکل میں لڑنے آیا تھا. لیکن جیسے ہی حضرت جبرائیل اور باقی ملائکہ کی اس پر نظر پڑی نا تو جناب اس کی تو حالت خراب ہو گئی اور بدحواس ہو کر وہ بھاگنے لگا. اس وقت ابو جہل کے بھائی حرث نے اس سے کہا کہ ابلیس
یعنی وہ تو سراقہ کرام زیدان پہ تھے, تو انہوں نے اس سے کہا کہ سراقہ کیا تم واقعی ہمارے محافظ بن کر آئے تھے؟ تو اس وقت ابلیس بدبخت نے کہا کہ میں تم لوگوں سے بری اس ذمہ ہوں, میرا کوئی تعلق نہیں ہے تم سے, میں وہ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ سکتے, میں اللہ سے ڈرتا ہوں, وہ بہت سخت عذاب دینے والا ہے. حرس ابن ہشام نے اس کا ہاتھ اور مضبوطی سے پکڑ لیا اور کہا سراقہ جو میں دیکھ رہا ہوں وہ میں تمہیں بتاتا ہوں, میں تو صرف یہ دیکھ رہا ہوں کہ یثرب کی چمکادڑیں باہر آ گئی ہیں. حرس تو کسی طرح میرا ہاتھ چھوڑنے کو تیار نہیں ہے, تو اس نے جناب حرس کے سینے پر ہاتھ مار کر دھکا دے کر اس کو گرا دیا. اور جیسے ہی حرس زمین پر گرا نا تو ابو جہل کی اس پہ نظر پڑی, تو اس نے دیکھا کہ کس طرح سراقہ ابن مالک بھاگ رہا ہے, یعنی دراصل تو ابلیس تھا وہ بھاگ رہا تھا, تو وہ فوراً لوگوں کی طرف متوجہ ہوا اور لوگوں کو بھاگتے ہوئے کہنے لگا کہ لوگوں سنو, تم سراقہ کی اس دغا بازی پر ہمت مت ہارنا, کیونکہ وہ تو پہلے سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے, وہ تو یہ سازش کر رہا تھا کہ یہاں آ کے ہمارا مورال توڑے. اور سنو, عدبہ شیبہ اور ورید کے قتل پر بھی بد دل نہ ہونا, وہ تو جلد بازی کی وجہ سے مارے گئے. خدا کی قسم ہم میدان بدر سے اس وقت تک نہیں نکلیں گے جب تک محمد اور ان کے ساتھیوں کو رسیوں سے جکڑ نہ لیں. پھر وہ لوگوں سے پکار پکار کر کہنے لگا کہ دیکھو اگر تم میں سے کسی کے ہاتھ کوئی محمد یا ان کا ساتھی آئے تو اسے قتل نہ کرنا بلکہ پکڑ لینا. کہتے ہیں کہ جب لوگ جو کفار مکہ بچ گئے بدر میں اور واپس مکے گئے تو انہوں نے دیکھا کہ سراقہ بن مالک مدلجی تو مکے میں آلریڈی موجود ہے, تو انہوں نے فوراً سراقہ کو پکڑ لیا اور کہا سراقہ تم تو ہماری صفیں توڑ کر بھاگ آئے تھے اور تم نے ہمیں جنگ میں ناکام و نامراد کر دیا. سراقہ نے کہا خدا کی قسم مجھے تو پتا بھی نہیں تم لوگ کدھر گئے تھے, نہ میں میدان بدر میں گیا تھا نہ مجھے معلوم ہے تم کدھر گئے تھے. خیر بہرحال لوگوں نے اس کی بات کا ہرگز یقین نہیں کیا. یہاں تک کہ یہ لوگ جب مسلمان ہو گئے تو انہوں نے اس بارے میں نازل ہونے والی وحی سنی, تب ان کو یقین آیا کہ واقعی سراقہ جو ہے وہ تو مکے میں ہی تھے یا بنو کنانہ کے علاقے میں ہی تھے, وہ اصل میں ابلیس تھا جو سراقہ کی شکل میں بدر تک آیا تھا اور وہاں سے پھر بھاگ گیا تھا. حضرت قدادہ رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ابلیس نے جو جملہ کہا نا کہ جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھتے, یہ بات تو اس نے بالکل سچ کہی کیونکہ وہ تو ملائکہ کو دیکھ رہا تھا, لیکن جو اس نے یہ کہا نا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں وہ اس نے غلط بات کہی, کہ خدا کی قسم اس میں ذرا سا بھی خدا کا خوف نہیں. بے شک ڈرتا ہو اللہ سے, لیکن حقیقتاً اگر اللہ سے ڈرتا ہوتا تو کبھی وہ کام نہ کرتا جو اس نے کیا, اور کبھی راندائے درگاہ نہ ہوتا, کبھی ابلیس نہ بنتا, کبھی لائن نہ بنتا. ایک علماء کی یہ رائے بھی ہے کہ ابلیس نے جو کہا نا کہ انی اخاف اللہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ اس کو یہ ڈر ہوا کہ کہیں وہ دن جس کا اس نے اللہ سے وعدہ لیا تھا نا, اللہ نے کہا تھا ہاں میں تجھے مہلت دیتا ہوں ایک دن تک, اس دن کا علم میرے پاس ہے, تو وہ ڈرا کہ کہیں یہ وہ دن نہ ہو جس کا اللہ نے مجھے مہلت دی ہے, کہیں آج میرا خاتمہ نہ ہو جائے تو بھاگو یہاں سے. اسی طرح حضرت شیخ علی الخواص رحمہ اللہ علیہ کا ایک قول ہے, وہ کہتے ہیں کہ ابلیس بھی تو دراصل منافق ہی ہے, اور ہو سکتا ہے اس نے یہ بات نفاق میں کہی ہو, کہ منافق بھی جب کوئی بات کہتا ہے تو اس کے دل میں وہ بات نہیں ہوتی جس کو وہ بیان کر رہا ہوتا ہے, تو وہ کہتے ہیں یہ ابلیس کا نفاق تھا کہ اس نے زبان سے تو کہہ دیا کہ انی اخاف اللہ لیکن دل میں اللہ سے نہیں ڈرتا تھا. خیر بہرحال حرس کو گرانے کے بعد یہ جناب بھاگا اور سر پٹ بھاگا, یہاں تک کہ وہ سمندر میں جا گرا, یعنی جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ریڈ سی کے بہت قریب یہ لڑائی ہو رہی تھی, تو وہ بھاگا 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 پہاڑ پہ چڑھا اور جب سمندر کے کنارے پہنچا تو سمندر میں اس نے چھلانگ لگا دی, اور چھلانگ لگاتے ہوئے اس نے ہاتھ اٹھائے اور اللہ سے دعا کی کہ اے پروردگار یہ تیرا وہی متعینہ دن ہے جس دن تک تو نے مجھ کو مہلت دی تھی, اے اللہ میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں کہ میری طرف نظر کرم فرما, کیونکہ اس کو یہ ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں آج میں فرشتوں کے ہاتھوں قتل نہ کر دیا جاؤں. اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی ایک روایت میں یہاں آپ کے سامنے نقل کرتا چلوں, وہ کہتے ہیں کہ جب ابلیس پر زمانے اور صدیاں گزر جاتی ہیں اور وہ بالکل بوڑھا ہو جاتا ہے تو اچانک پھر 30 سالہ جوان اللہ اس کو بنا دیتا ہے. غرض اپنے لشکر کو ابھارنے کے بعد
اور سراقہ کا حشر دیکھنے کے بعد کہ اس نے سمندر میں جا کے چھلانگ لگا دی. ابو جہل اللہ کے آگے دعا گو ہوا اور کہا ہے پاک پروردگار, ہم دونوں فریقوں میں سے جو زیادہ مہمان نواز ہے, جو زیادہ صلہ رحم ہے, جو قیدیوں کو زیادہ آزاد کرنے والا ہے, اے اللہ تو اس کی مدد فرما. اگر محمد حق پر ہے تو اسے فتح دے, اور اگر ہم حق پر ہیں تو ہمیں فتح دے. دراصل اس کے نظریے میں تو وہی حق پر تھا, اس لیے اس نے ایسی دعا کی کہ جو بظاہر تو ایسی معلوم ہوتی تھی کہ یہ بڑی منصفانہ دعا ہے, لیکن اصل میں وہ خیال یہی کرتا تھا کہ میں حق پر ہوں, اور ہمارے معبودوں کو برا کہنے والا حق پر کیسے ہو سکتا ہے, کیونکہ وہ تو عمر ابن لحی کے لائے ہوئے دین پر ایک تکیہ کیے بیٹھے تھے کہ تلبیحات میں بھی انہوں نے شرک ڈالا ہوا تھا کہ لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت ولک الملک لا شریک لک, یہ نہیں پڑھتے تھے, بلکہ پڑھتے تھے کہ لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک الا شریک ہوا لک تملک ما ملک, یعنی کہ میرے پاک پروردگار تیرا کوئی شریک نہیں, لیکن وہ جن کو تو نے خود شریک بنا لیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, اس طرح کے کلمات جب کہتے تھے تو ان کا پھر ذہن اور دھیان وہی ہو گیا تھا. اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ انسان کی صحبت کا اثر اس کے ذہن پر ضرور پڑتا ہے, بے شک وہ کتنا نیک پاک باز ہو, لیکن اگر وہ گناہگاروں میں اٹھتا ہے تو اس کا ذہن جو ہے وہ کسی نہ کسی حد تک ضرور افیکٹڈ ہوتا ہے اس بات سے. اس لیے انسان کو اپنی صحبت بہت خیال سے اور محبت سے اور پیار سے اور دھیان سے چننی چاہیے. ایسی صحبت ہو جو اس کے اوپر ایک پازیٹو افیکٹ ڈالے, اس پر ایک ایسا افیکٹ ڈالے جس سے اس کو دنیا اور آخرت کی سرخروئی اختیار ہو سکے. تو انسان کو اپنی صحبت بہت ہی دھیان سے چننی چاہیے, اپنے دوست بہت خیال سے چننے چاہیے. خیر بہرحال اس نے تو اللہ سے دعا کی اور اللہ نے ایک طریقے سے اس کی دعا قبول بھی فرمائی کہ جو بہتر تھا, جو حق پر تھا, اسے اللہ نے فتح دی. اس لیے اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اگر تم فیصلے کے طلبگار تھے تو لو آ گیا فیصلہ تمہارے پاس, وَإِن تَنْتَهُوا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ, اور اگر تم اب بھی باز آ جاؤ تو تمہارے لیے بہتر ہے, وَإِن تَعُودُوا نَعُدْ, اور اگر تم پھر شرارت کرو گے تو ہم تمہیں پھر سزا دیں گے, وَلَن تُغْنِي عَنْكُمْ فِئَتُكُمْ شَيْئًا, اور جو تم اپنی جماعت لے کر آئے ہو نا جس پہ بڑا گھمنڈ کر رہے ہو, یہ تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی, بے شک تم تعداد میں بہت ہو, یقیناً اللہ تو ایمان والوں کے ساتھ ہے. باقی احوال میدان بدر ہم انشاءاللہ اگلی نشست میں, اگلے درس میں پورا کرنے کی کوشش کریں گے. وما علینا الا البلاغ, اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.